جس جگہ پر محبت کی قدر نہ ہو وہاں دل لگانے سے کیا فائدہ, جس جگہ پر محبت کی قدر نہ ہو وہاں دل لگانے سے کیا فائدہ, جب کرتی نہیں اظہار تو نگاہیں ملانے سے کیا فائدہ, ارے نچالی ہاتھوں میں مہندی چلی گئی دوسروں کی گھر تو پھر پاس بلانے سے کیا فائدہ.